آئی ایم تو مراد ہے میں کراچی، یعنی میں کراچی سے مراد ہے کہ ہم سب اس کراچی میں رہتے ہیں زبان نسل کیا نام ہے صوبے سے ہٹ کر کے، ٹھیک ہے. اور یہ جو گیدرنگ نظر آ رہی ہے یہ اس بات کی گواہی ہے، اس بات کی چیز گواہی دے رہی ہے کہ واقعی میں ہم نے اپنے آپ کو اس کھیل نے، اس تنظیم نے ایک جگہ ہمیں جمع کیا ہے. بہت اچھا پروگرام ہوا، میں کراچی کا کراؤڈ دیکھ رہا ہوں، اپنے سارے کام دھندے چھوڑ کر میچ دیکھنے آئے ہیں، یہ بہت اچھا پروگرام ہے.